मुफ्ती साहिब बीवी ने शौहर की नाजायज हरकत देखी और गुस्से में आकर इसे थप्पड़ मार दिया। माशाल्लाह। बाद में से निदामत, इसने शौहर से माफी भी मांग ली, शौहर ने भी माफ कर दिया, तो क्या अल्लाह भी माफ कर देगा? इसकी माफी का क्या तरीका है? ख्वाब में अपने शौहर की बार बार किसी से शादी देखने की क्या ताबीर है? आपके शौहर या तो मेरी 4 शादियों वाली किताब पढ़ रहे हैं और आपको पता चल गया है, तो अब आपके दिमाग में एक बात बैठ गई है कि मेरे शौहर शादी करेंगे। तो देखें, ख्वाब जो हमें आता है ना, वो जो हम दिन भर सोच रहे होते हैं, जो हमारे दिमाग में कोई सुई अटक गई होती है, तो ज्यादातर 99% ख्वाब फिर ऐसे ही होते हैं, वही चीज ख्वाब में आना शुरू हो जाती है। तो ये आपके शौहर का मसला कम है, आपका मसला ज्यादा है। आप दिमाग से निकाल दें कि आपके शौहर दूसरी शादी करेंगे। बहुत कम लोगों के, औरतों के शौहर होते हैं जो दूसरी शादी करते हैं, तो और अगर मुकद्दर में लिखा है तो करके छोड़ेंगे। तो इसलिए आप इस पे सोचना छोड़ दें, तो इंशाल्लाह ख्वाब आना भी बंद हो जाएंगे। तो सोचना, और आ रहे हैं ख्वाब तो आने दें, उनको लिफ्ट नहीं कराएं, खुद ही बंद हो जाएंगे। ख्वाबों को ज्यादा लिफ्ट कराएंगी तो बार बार वो ख्वाब रिपीट हो। और दूसरी बात ये कि ये जाहिर है औरत को टेंशन होती है ख्वाब में अपने शौहर की शादी देखने से। तो टेंशन वाले ख्वाब ज्यादातर जब आते हैं जब आप रात को आपका पेट भारी होता है या आपको पहले से कोई टेंशन होती है। तो अब टेंशन का इलाज तो साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट वगैरह ही बताएंगे, लेकिन मैं पेट का इलाज हल्का फुल्का बता देता हूं कि रात को खाना आप हल्का खाएं, पेट में गैस ना हो और चित ना लेटें। खवातीन जब चित लेटती हैं और रात को पेट में गैस होती है, करवट के बल लेटा करें। पेट में गैस होती है तो फिर उनको शौहर की कभी दूसरी शादी आ रही होती है ख्वाब में, कभी सास जो है वो सांप की शक्ल में और नंदे छिपकलियों की शक्ल में, ये सब चीजें होती हैं। तो इसके लिए कि रात को पेट को हल्का रखें और करवट के बल सोएं, तो इंशाल्लाह ये फिर ख्वाब खत्म हो जाएंगे आपके। अगर लड़की के वालिदैन रिश्ते से ये कहकर इनकार कर रहे हो कि लड़का खूबसूरत नहीं है और लड़की का दिल कहीं और लगता नहीं है, तो क्या वालिदैन ठीक कर रहे हैं? अगर लड़का खूबसूरत नहीं है और इस बेस पे वालिदैन इनकार कर रहे हैं, तो आपकी लड़की अगर बहुत ही हसीना है तो ठीक है, फिर ये बेस मजबूत है। लेकिन जब लड़की को वो सही लग रहा है तो फिर जब मियां बीवी राजी तो क्या करेगा काजी? ये बिल्कुल ऐसा ही है, दाल पक के आ गई। और हमारे साथ तो दावतों में ऐसा होता है, एक तरफ भिंडी दाल रखी हुई है, दाल चावल, उधर जो है वो गोश्त का कोई बड़ा जबरदस्त सा खाना होता है। बाज़ब हमें दाल पसंद आ रही होती है, दाल चावल पसंद आ रहे होते हैं, लोग कहते हैं नहीं ये खाएं भाई, जिसने खाना है उसकी पसंद का एतबार होगा ना। उसको अगर दाल पसंद आ रही है गोश्त छोड़ के, तो फिर उसको खा ले तो दाल। तो अगर लड़का बदसूरत है, माँ बाप को अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन उनकी बेटी को अच्छा लग रहा है, तो बेटी को जब अच्छा लग रहा है तो फिर आपको क्या मसला है उसमें? ये फजूल किस्म की बातें होती है। अल्लाह माँ बाप को हिदायत दे। तो बेटी को जब अच्छा लग रहा है वो, तो फिर जैसा भी हो, तो बेटी का हेडेक है वो। इसलिए इस बेस पे फिर वालिदैन के लिए इनकार करना ठीक अमल नहीं है। निकाह नामे पे लड़की का साइन लेने से क्या इजाजत हो जाती है, या लड़की से अलग से पूछना जरूरी है कि कबूल है या नहीं? निकाह नामे पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ होता, कोई इजाजत के अल्फाज भी नहीं होते, इजाब व कबूल के अल्फाज भी नहीं होते, लिहाजा निकाह नामे पे साइन करने से कुछ भी नहीं होता। हाँ, अगर लड़की से पूछा गया कि हम तुम्हारा निकाह फलां से करा रहे हैं, तुम्हारी तरफ से इजाजत है, ये पूछने के फौरन बाद लड़की ने साइन कर दिए निकाह नामे पे, तो ये साइन दलालतन इजाजत समझे जाएंगे, भाई ये राजी है। राजी ना होती तो साइन ना करती। तो ये अगर सवाल किया गया था लड़की से और उसके जवाब में लड़की ने साइन किए, या जबान से हाँ कह दिया, या खामोश रह गई कंवारी लड़की, अगर बाप उससे पूछे या भाई पूछे और वो खामोश रहे, तो ये खामोशी भी इसकी दलील है कि ये राजी है। हाँ, अब्बा के अलावा कोई और अगर पूछता है, कोई नामहरम बंदा आके पूछता है, तो फिर खामोशी इजाजत नहीं है। खूब समझ लें, फिर लड़की मुंह से बोलेगी तो इजाजत समझी जाएगी। तो इसलिए निकाह नामे पे साइन, अगर लड़की से ये सवाल किया था कि आप इस निकाह पे राजी हैं, हम आपका फला से निकाह करा रहे हैं, और वो जवाब में साइन कर दे, तो ये साइन करना तो इजाजत समझा जाएगा। वरना अगर वैसे ही कोई साइन कर देती है तो इस साइन करने को इजाजत नहीं समझा जाएगा, ना इससे निकाह होता है। मुफ्ती साहिब बीवी ने शौहर की नाजायज हरकत देखी और गुस्से में आकर इसे थप्पड़ मार दिया। माशाल्लाह। बाद में से निदामत, इसने शौहर से माफी भी मांग ली, शौहर ने भी माफ कर दिया, तो क्या अल्लाह भी माफ कर देगा? इसकी माफी का क्या तरीका है? नाजायज हरकत देखी तो शौहर को भी चाहिए अल्लाह से तौबा इस्तिगफार करे। आपने भी गलत किया शौहर को थप्पड़ मार के, आप भी तौबा इस्तिगफार करें, और शौहर ने अगर कुछ गलत किया वो भी तौबा इस्तिगफार करे। तो बाकी ये कि शौहर को थप्पड़ मारना बहुत बुरी हरकत है, चाहे कितना भी गलत हो, औरत शौहर पे हाथ नहीं उठा सकती। ये बिल्कुल शरीयत ने क्या हुक्म दिया, अगर शौहर की तरफ से ज्यादा जुल्म हो रहा है
زیادہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں تھوڑی بہت اونچ نیچ تو دونوں طرف سے ہوتی ہے، وہ تو گھر چلانا اگر ہے تو کچھ نہ کچھ ایک دوسرے کو برداشت کرنا پڑتا ہے، لیکن اگر ایک لمٹ ہوتی ہے اس کو اگر شوہر کراس کر رہا ہے تو پھر شریعت نے عورت کو کہا ہے کہ بھائی اس سے علیحدگی لو، لیکن ہاتھ اٹھانے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ بیوی شوہر پہ ہاتھ اٹھائے یا بچے ماں باپ پہ ہاتھ اٹھائے، یا دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کسی عام فوجی کو اپنے آفیسر پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو شوہر جو ہے وہ گھر کا سربراہ ہوتا ہے، اس کی رسپیکٹ لازمی ہے عورت کے اوپر۔ میں بار بار یہ اس کی ڈیٹیل میں جب جاتا ہوں تو ہمارے جو لبرل لوگ ہیں نا وہ کہتے ہیں اسلام نے عورت کو شوہر کا غلام بنایا، نہیں بھائی غلام نہیں بنایا، ماتحت بنایا۔ تو ماتحت میں اور غلام میں فرق ہوتا ہے، ہم ریاست کے ماتحت ہوتے ہیں، غلام نہیں ہوتے۔ اسی طرح عورت شوہر کے ماتحت ہوتی ہے، غلام نہیں ہوتی۔ غلامی کا دور ختم ہو چکا ہے، پہلے زمانے میں باندیاں ہوتی تھیں، جو لونڈی ہوتی تھی غلام ہوتی تھی، اور مرد بھی غلام ہوتے تھے، وہ دور ختم ہو گیا ہے۔ تو جنگوں میں جو قید ہو کے آتی تھی، اب بیوی جنگ میں تھوڑی قید ہو کے آئی ہے جو آپ اس کو غلام سمجھو گے، تو ماتحت ضرور ہے۔ جو سیکولر لوگ ہیں انہوں نے تو مرد اور عورت کا فرق ختم کر دیا، اسلام نے بیلنس رکھا ہے کہ نہ بھائی لونڈی بھی نہیں ہے لیکن ماتحت ضرور ہے۔ تو آپ جب کمپنی میں ہوتے ہیں تو مینیجر کے ماتحت ہوتے ہیں، تو غلام نہیں ہوتے۔ تو جب ماتحت ہے تو پھر عورت کو شوہر کو رسپیکٹ دینی پڑے گی۔ مرتبوں کا فرق جو ہے نا، کسی کے درجات کا فرق اللہ نے یہ خود رکھا ہے، دنیا اسی اصول پہ چلتی ہے۔ ایک ماتحت کو اپنے آفیسر کو زیادہ رسپیکٹ دینی پڑتی ہے، تو عورت کو بھی چاہیے اپنے شوہر کو رسپیکٹ دے، اس کی اطاعت کرے، اور شوہر کو چاہیے کہ وہ اس کے سارے حقوق ادا کرے، اس کی توہین نہ کرے، اس کی انسلٹ نہ کرے، اس کو لوگوں کے سامنے، اولاد کے سامنے رسوا نہ کرے، اس سے محبت کرے، اس کا نان نفع اٹھائے۔ تو یہ حقوق ہیں جو اللہ نے رکھے ہیں۔ جواب میرا لمبا ہو گیا، لیکن یہ چونکہ آج کل ہو رہا ہے، یہ ڈراموں فلموں میں دکھایا جا رہا ہے کہ شوہر کو رکھ کے تھپے لگا دیا، تو اور اس پہ لوگ بڑی کلیپنگ کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ زبردست۔ یہ زبردست نہیں ہے، یہ سارا نظام عالم تباہ و برباد ہو جائے گا۔ شوہر کو چاہیے جو ناجائز حرکت اس نے کی ہے وہ اس پہ توبہ استغفار کرے، اور بیوی نے جب شوہر سے معافی مانگ لی اور اس نے معاف کر دیا تو قصہ بھول جائیں۔ ایک ہی چیز کو لے کے بیٹھے رہنا بھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ بعض لوگوں سے غلطی ہوتی ہے تو پوری زندگی اسی پہ سوچتے رہتے ہیں، تو یہ بھی ایک بیماری ہے ایک طرح کی۔ بس غلطی ہو گئی، سوری ہو گیا، معافی ہو گئی، ختم، بھول جائیں اس کو۔ مولوی لوگ کبھی کہتے ہیں کہ نبی کی ہر بات پہ عمل کرنا چاہیے، اور کبھی کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ یہ مسئلہ تبدیل ہو گیا ہے۔ یہ کیا بات ہے؟ دیکھیں، یہ اصول فقہ کا موضوع ہے۔ فقہ کہتے ہیں قرآن اور حدیث سے جو مسائل نکالے ہیں علماء کرام نے، فقہاء کرام نے، اور اصول فقہ کہتے ہیں کن اصولوں کو سامنے رکھ کے قرآن و سنت سے مسائل نکالے جاتے ہیں۔ تو کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جو زمانے کے حساب سے چینج ہو جاتے ہیں، کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جو چینجیبل نہیں ہوتے، وہ زندگی بھر قیامت تک ویسے ہی رہیں گے۔ تو یہ شریعت ہمیں خود بتا دیتی ہے کہ کچھ احکام ایسے ہیں جو شریعت میں مقصود ہیں، جیسے نماز ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، اسی طرح داڑھی رکھنے کا حکم دیا، یہ چینجیبل نہیں ہے۔ ہاں جان کا خوف ہو تو ایک الگ بات ہے۔ اقرا کے مسائل ہیں جو اصول فقہ کی کتاب میں پڑھے جاتے ہیں کہ جب آپ مجبور ہوتے ہیں تو کس حد تک شریعت آپ کو مجبوری میں کام کی اجازت دیتی ہے۔ یہ ساری چیزیں قرآن و سنت سے نکالی جا چکی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ اگر بھوک سے مر رہے ہیں تو خنزیر کھانا بھی آپ کے لیے جائز ہے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے خنزیر تو اللہ نے حرام قرار دیا، بھائی جس اللہ نے حرام قرار دیا اسی نے مجبوری میں جائز قرار دیا، تو ٹائم کے حساب سے وہ حکم اللہ نے خود ہی چینج کر دیا کہ اگر بھوک سے مر رہے ہو تو بھائی خنزیر بھی کھا سکتے ہو، یہ اللہ نے ہی چینج کر دیا ہے۔ تو اور کچھ احکام ایسے ہیں جن میں اللہ نے اجازت دے دی ہے ٹائم کے حساب سے، کہ لازم تو نہیں ہے، جیسے آپ بھوک سے مر رہے ہو تو خنزیر کے علاوہ اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے تو خنزیر کھانا آپ پہ لازم ہے، نہیں کھائیں گے تو حرام موت مریں گے، کیونکہ خودکشی حرام ہے اسلام میں۔ لیکن اگر کوئی آپ کو گن پوائنٹ پہ کہتا ہے نماز چھوڑ دو آپ، یا آپ کافر بن جاؤ، آپ نہیں چھوڑتے نماز، آپ پڑھتے ہیں، یا آپ جو ہے روزہ نہیں توڑتے، تو جان بچانا جو ہے، یعنی اس موقع پر اس عمل کو خودکشی نہیں کہا جائے، ہاں یہ کہا جائے گا کہ یار جان بچا لیتے آپ۔ اسی طرح کلمہ کفر آپ نے، کسی نے آپ پہ بندوق رکھی اور کہا کہ آپ نے کلمہ کفر کہنا ہے اپنی زبان سے، تو اگر آپ نہیں کہیں گے اور کوئی گولی مار دے گا آپ کو تو شہادت کا ثواب ملے گا، یہاں جان بچانا فرض نہیں ہے، لیکن اگر بچا لیں گے تو گناہ نہیں ملے گا۔ تو زمانے کے حساب سے، ٹائم کے حساب سے کب حکم چینج ہوتا ہے یہ بھی شریعت ہمیں پہلے سے بتا چکی ہے۔ علماء پراپر وے میں چونکہ دین کے علم کو پڑھتے ہیں تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ کون سا حکم ایسا جو زمانے کے حساب سے چینج ہو جائے گا، کون سا حکم ایسا جو زمانے کے حساب سے چینج نہیں ہوگا۔ تو وہ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے چینج ہوگا، لیکن وہ شریعت پہلے ہی کہہ چکی ہوتی ہے کہ ان حالات میں یہ آرڈر ہے، ان حالات میں یہ حکم ہے، تو وہ شریعت نے ہمیں پہلے سے بتا دیا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ نہیں کہا جائے گا کہ نبی کے کسی حکم پر عمل کرنا چاہیے، کسی پہ عمل نہیں کرنا چاہیے۔ نبی کے A to Z تمام احکام پہ ہمیں عمل کرنا ہی کرنا ہے، چاہے کیسا بھی زمانہ ہو۔
لیکن خود نبی کی تعلیمات میں ہی ہمیں مل رہا ہوتا ہے کہ فلاں وقت میں یہ حکم، فلاں وقت میں یہ حکم.